خیبر پختونخوا میں پیدائشی اور مختلف حادثات میں معذور ہونے والے افراد کے لیے سہولیات نہ ہونے کے برابر ہے، جس کی آگاہی کے لیے پشاور میں ایک سیمینار منعقد کیا گیا، جس میں محکمہ صحت کے اعلی حکام سمیت مختلف مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ بین الاقوامی امدادی ادارے کے تعاون سے منعقد کیے گئے پروگرام میں بتایا گیا کہ وطن عزیز میں ہر سات میں سے ایک شخص کسی نہ کسی معذوری کا شکار ہے۔ تاہم افسوسناک امر یہ ہے کہ پاکستان اور خصوصاً خیبر پختونخوا میں ان افراد کے لیے کوئی انتظام نہیں۔ ان کو اپرچونیٹیز دی جا رہی ہیں، کیا اس میں ہم کہاں پہ لیک کرتے ہیں، کہاں پہ گیپس ہیں، کہاں پہ خامیاں ہیں؟ کیونکہ قوانین بھی موجود ہیں، رولز اینڈ ریگولیشنز بھی موجود ہیں، لیکن ان پہ امپلیمنٹیشن ایک آسپیکٹ ہے۔ پاکستان میں میرے خیال میں، مجھے ابھی تک یہ معلوم نہیں ہے کہ کہیں پر کوئی ایسا بس سروس ہے یا کوئی ایسا سسٹم ہے جہاں پہ معذور لوگ خود اپنی ویل چیئر کے اندر آرام سے جا کے بیٹھ جائیں۔ اس موقع پر صوبائی محکمہ صحت کی جانب سے آگاہ کیا گیا کہ صحت کے شعبے سے متعلق بجٹ میں اضافہ کیا گیا ہے، جبکہ اسپیشل افراد کی کوٹے میں بھی اضافے کی تجویز دی جائے گی۔ پوائنٹ آف ویو فیصلہ تو نہیں کر سکتا، لیکن ہم سفارش ہر صورت کر سکتے ہیں کہ اس حوالے سے اگر 2% کی جگہ کچھ زیادہ ہو جائے، 3 ہو جائے، 4 ہو جائے، تو یہ لوگ جو ہیں انکریج بھی ہوئیں گے اور ان کی کیپیبلٹیز کام بھی آئیں گی۔ تقریب میں مختلف شعبہائے زندگی میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے اسپیشل افراد نے بھی شرکت کی اور اپنے تجربات سے شرکاء کو آگاہ کیا۔ کیمرہ مین اسد قمر کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔